السلام عليكم ناظرين ناظرين، كيف وصلنا خبر الجندي اللي سامي هيا كيس كيدت تو كيس كيدت كيس وہ بھی بتاؤں گا پہلے میری ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے سکیڈیت کس سے گاڑی سے جارت خطرناک ایکسیڈنٹ کی جیسے سکیڈیت جس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا آپ سمجھتے ہیں سی اور افسوسناک خبر ویڈیو میں